فصل الأسئلة المتوجهة على القياس ثمانية الممانعة والقول بموجب العلة والقلب والعكس وفساد الوزع والفرق والنقص والمعارضة اس فصل کے اندر مصنف قیاس پر متوجہ ہونے والے سوالات ذکر کریں گے ان قیاس پر ہونے والے اعتراضات ذکر کریں گے بھائی کہ قیاس پر کس طرح اعتراض کیا جائے گا بھائی تو اس بحث کا تعلق دراصل مناظرے سے ہے بھائی قدیم زمانے میں علماء کے مابین مناظرے ہوا کرتے تھے مسائل وغیرہ کے سلسلے میں تو اب کوئی معلل کوئی قیاس کرتا ہے تو اس کے قیاس پر کیسے اعتراض کیا جائے گا اس کو کیسے رد کیا جائے گا جی وہ ذکر کریں گے بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی تو الاسئلۃ المتوجہۃ علی القیاس ثمانیۃ وہ اعتراضات جو وارد ہوتے ہیں قیاس پر قیاس کی طرح متوجہ ہوتے ہیں ثمانیۃ وہ آٹھ ہیں بھائی الممانعۃ ایک ممانعت ہے دوسرا قول بموجب العلت ہے تیسرا قلب ہے چوتھا عکس ہے پانچواں فساد الوضع ہے چھٹا فرق ہے ساتواں نقص ہے اور آٹھواں معارضہ ہے بھائی تو یہ آٹھ قسم کے اعتراضات قیاس پر وارد کر ہو سکتے ہیں بھائی اب سب سے پہلے ممانعت کے بارے میں آپ کو بتلائیں گے بھائی اما الممانعت فنوعان احدہما منع الوصف والثانی منع الحکم ممانعت کہتے ہیں کہ معلل کی دلیل کے بعض مقدمات یا تمام مقدمات کو رد کرنا بھائی ممانعت کسے کہتے ہیں معلل کی دلیل کے بعض مقدمات یا تمام مقدمات کو رد کرنا معلل تعلیل کرنے والا فریق مخالف نے تعلیل کی بھائی اور کسی حکم کے لیے کی کوئی علت بیان کی بھائی تو اب جو سائل ہے معترض ہے وہ اس کی دلیل کے بعض مقدمات کو یا تمام مقدمات کو کیا کر دیتا ہے رد کر دیتا ہے بھائی اسے کہتے ہیں ممانعت بھائی ممانعت اور پھر یہ ممانعت دو قسم پر ہے ایک منع الوصف ہے اور ایک منع الحکم ہے بھائی منع الوصف بھائی نام سے ظاہر ہے کہ وصف کا انکار کر دینا اور منع الحکم نام سے ظاہر ہے کہ حکم کا انکار کر دینا بھائی معلل نے جو فریق مخالف ہے جس نے حکم کی علت بیان کی بھائی تو وہ معلل تو معلل نے حکم کی کوئی علت بیان کی بھائی اور معترض اس کی اس علت کو رد کر دیتا ہے کہ علت یہ نہیں ہے بلکہ علت دوسرا وصف ہے سمجھ میں آیا منع الوصف کسے کہتے ہیں کہ معلل نے ایک وصف کو حکم کی علت قرار دیا معترض کیا کرتا ہے اس علت کا انکار کر دیتا ہے اس کو رد کر دیتا ہے کہ یہ وصف علت نہیں ہے بلکہ دوسرا وصف کیا ہے علت ہے یہ منع الوصف ہے بھائی اور منع الحکم کہ معلل نے ایک حکم ثابت کیا معترض اور سائل کہتا ہے کہ ہمیں یہ حکم تسلیم نہیں جو آپ نے ثابت کیا ہے ہمیں یہ حکم تسلیم نہیں جو آپ نے ثابت کیا ہے بلکہ حکم دوسرا ہے حکم کیا ہے دوسرا ہے تو دیکھا منع الوصف کے اندر اس وصف کے علت ہونے کا انکار کیا جاتا ہے اور منع الحکم کے اندر
اس حکم کے کیا کیا جاتا ہے؟ انکار کیا جاتا ہے اور اسے رد کیا جاتا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں عمل ممانعت فنوعانی. ممانع میں نے کیا بتلایا بھائی؟ معلل کی دلیل کے بعض مقدمات یا تمام مقدمات کو کیا کر دینا؟ رد کر دینا. تو وہ ممانعت ہے بھائی. عمل ممانعت فنوعانی. باقی ممانعت جو ہے وہ دو قسم پر ہے. احدہما منع الوصف. ایک منع وصف ہے اور دوسرا منع حکم ہے. منع وصف میں نے کیا بتلایا بھائی؟ ایک معلل نے کیا کیا تھا؟ ایک وصف کو حکم کی علت بتلایا تھا. آپ نے اس وصف کے علت ہونے کا انکار کر دیا کہ یہ وصف علت نہیں ہے بلکہ کوئی دوسرا وصف علت ہے. والثانی منع الحکم. اور دوسرا کیا ہے؟ منع حکم. اور منع حکم میں نے کیا بتلایا کہ معلل نے ایک حکم ثابت کیا تھا. آپ کیا کرتے ہیں؟ اس حکم کا انکار کرتے ہیں کہ حکم یہ نہیں ہے بلکہ حکم دوسرا ہے. جی اب سب کی مثالیں ذکر کریں گے مصنف بھائی. مثاله في قولهم صدقة الفطر وجبت في الفطر فلا تسقط بموته ليلة الفطر قلنا لا نسلم وجوبها بالفطر بل عندنا تجب برأس يمونه ويلي عليه. اس کی مثال بھئی, یہ پہلی مثال ہے منع الوصف کی بھئی, جس میں معترض اور سائل کیا کرتا ہے؟ معلل کی نے جس وصف کو علت قرار دیا ہے اس کے علت ہونے کا انکار کرتا ہے کہ یہ علت نہیں ہے یہ وصف بلکہ کوئی دوسرا ہے. جیسے شوافع فرماتے ہیں کہ صدقہ فطر کے وجوب کی علت فطر ہے. صدقہ فطر کے وجوب کی علت کیا ہے؟ فطر ہے. فطر بھائی روزے کی ضد ہے بھائی. فطر کیا ہے؟ روزے. ایک ہے روزہ اور جو غیر روزہ کی حالت ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ فطر کہتے ہیں. عجیب بات یہ اردو میں اس کا کوئی متبادل لفظ نہیں بھائی, کوئی مترادف لفظ اردو میں نہیں ہے بھائی فطر کا. ہاں بعض دوسری زبان پنجابی یا سرائکی وغیرہ میں ایک لفظ ہے کھوجا بھائی. کھوجا کا لفظ آپ نے سنا ہو یا نہ سنا ہو یہ اس کا معنی ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یا روزہ ہوگا یا کھوجا ہوگا. اردو میں زیادہ استعمال نہیں, اردو میں اس کا کوئی مترادف لفظ نہیں ہے بھائی. بھائی صدقہ فطر واجب ہے بھائی. ہر انسان پر کیا ہے؟ صدقہ فطر واجب ہے. اپنی طرف سے بھی دے گا اور جو اس کی نگرانی میں ہیں, جو اس کی سرپرستی میں ہیں, غلام وغیرہ باندیاں اور جو نابالغ بچے ہیں اس کے, ان سب کی طرف سے اس کو دینا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ دینا پڑے گا سب کی طرف سے. اب صدقہ فطر کے واجب ہونے میں تو ہمارا اور امام شافعی رحمۃ اللہ دونوں کا اتحاد ہے بھائی, دونوں کا اتفاق ہے بھائی. وہ بھی فرماتے ہیں صدقہ فطر کیا ہے؟ واجب. ہم بھی کہتے ہیں صدقہ فطر واجب, لیکن وہ اس کی علت بتلاتے ہیں کہ اس کی علت ہے فطر بھائی. اس کی علت کیا ہے؟ فطر ہے. فطر کے زمانے کو پا لینا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں صدقہ فطر کا سبب جو ہے, اس کی علت جو ہے فطر ہے. کیا ہے؟ فطر ہے. یعنی فطر کا پا لینا, کوئی کیا کرے بھائی فطر کے زمانے کو پا لے تو اس پر صدقہ فطر واجب ہو جائے گا. کیا کر لے؟ تو صدقہ فطر کا سبب اور اس کی علت فطر ہے. تو جو فطر کو پالے گا اس پر کیا واجب ہو جائے گا؟ صدقہ فطر بھی واجب ہو جائے گا بھائی, صدقہ فطر بھی. اور فطر کا زمانہ شروع ہوتا ہے جیسے ہی رمضان کا زمانہ ختم ہو. اور رمضان کا زمانہ ختم ہوگا
آخری روزے کے دن جب سورج غروب ہوگا، 29 رمضان یا 30 رمضان کو جیسے سورج غروب ہوگا معلوم ہوا ایام صیام گزر گئے، بھئی ایام صیام گزر گئے اور فطر کا زمانہ شروع ہوا۔ تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ فطر سبب ہے، اور جس نے اس کو پا لیا اس پر کیا ہو جائے گا؟ صدقہ فطر واجب ہو جائے گا۔ لہذا کوئی بھی شخص جو اس وقت موجود ہو وہ اس زمانے کو پا لے گا، اس پر صدقہ فطر واجب ہو جائے گا، اور پھر عید کی رات ہی، اسی رات اگر اس کا انتقال ہو جائے، بھائی اس کا انتقال ہو جائے تو اس پر وجوب آ چکا، اس کی موت سے یہ وجوب ساقط نہیں ہوگا، بھائی اس کی موت کی وجہ سے یہ وجوب ساقط نہیں ہوگا، اس لیے کہ علت پائی گئی تو حکم بھی پایا جائے گا، بھائی سمجھ میں آئی بات؟ بھائی ہم کہتے ہیں، بھائی ہم معترض ہیں، سائل ہیں کہ ہمیں آپ کی یہ علت تسلیم نہیں، آپ نے صدقہ فطر کی کیا علت ذکر کی تھی؟ کس وصف کو علت قرار دیا؟ فطر کو علت قرار دیا، ہمیں آپ کی یہ علت تسلیم نہیں، اس کو ہم رد کرتے ہیں، بلکہ اس کی اس حکم کی علت دوسرا وصف ہے، اور وہ کیا ہے؟ ایسا رأس ہے جس کی انسان جس کی کفالت کرتا ہے اور جس کے امور کی نگہبانی اور نگرانی کرتا ہے، وہ رأس ہے، سمجھ میں آئے؟ وہ سر ہے، یعنی وہ شخص مراد ہے۔ کیا مراد ہے؟ وہ شخص مراد ہے، کہ وہ شخص ہو، وہ رأس ہو، تو یہ وہ سبب ہے وجوب صدقہ فطر کا، بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی ہمارے نزدیک ہم نے کیا کیا ہے، شوافے نے جو علت ذکر کی تھی مولانا، ہم نے اس علت ہی کا کیا کر دیا؟ انکار کر دیا۔ انہوں نے علت کس کو قرار دیا تھا؟ فطر کو۔ ہم نے انکار کر دیا کہ حکم کی علت فطر نہیں ہے، بلکہ اس کی علت ایسا رأس ہے، رأس ایسا یعنی شخص ہے جس کی انسان کیا کرتا ہے، مشقت اٹھاتا ہے، یعنی خرچہ اٹھاتا ہے، اس کی کفالت کرتا ہے، اور اس پر کیا ہوتا ہے؟ نگران ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ تو جس پر بھی انسان نگران ہو اور جس کا خرچہ اٹھاتا ہو، اس کا کیا واجب ہو جائے گا؟ اس پر صدقہ فطر اس پر واجب ہو جائے گا۔ مثلاً بھائی انسان کس کس کا خرچہ اٹھاتا ہے، اس کے غلام ہیں، ان کا خرچہ بھی وہ اٹھاتا ہے، ان کا نگران بھی وہی، ذمہ دار بھی وہی، خرچہ وغیرہ اٹھاتا ہے، باندیاں ہیں، اسی طرح نابالغ اولاد ہیں، سمجھ میں آیا؟ تو یہ اہل و عیال جو ہیں، یہ ان سب کا صدقہ فطر کیا ہو جائے گا؟ اس شخص پر واجب ہو جائے گا، واجب ہو جائے گا۔ لہذا اس فطر کے زمانے سے پہلے، بھائی ان کے نزدیک، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، فطر کا زمانہ جس شخص نے بھی پا لیا اس کی طرف سے کیا واجب ہو جائے گا؟ اس کا صدقہ فطر اس شخص پر واجب ہو جائے گا۔ مثلاً اس کا کوئی بچہ پیدا ہوا اس شام سے پہلے پہلے، سمجھ میں آیا؟ اس پر بھی کیا ہو جائے گا؟ اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر واجب ہو جائے گا۔ اسی طرح کوئی شخص مسلمان ہوا بھائی اس شام سے پہلے پہلے، تو اس پر بھی کیا واجب ہو جائے گا؟ صدقہ فطر واجب ہو جائے گا۔ سورج ہاں اس کے بعد پیدا ہو تو پھر نہیں مولانا، وہ بچہ بھائی مغرب کے بعد پیدا ہوا یا وہ کافر مغرب کے بعد مسلمان ہوا تو اب صدقہ فطر واجب نہیں، اس لیے کہ انہوں نے سبب کو نہیں پایا، ان کے نزدیک علت کو نہیں پایا۔ جب علت نہیں یعنی فطر کے زمانے کو انہوں نے نہیں پایا، وہ مغرب کا وقت تھا، تو اب ان پر صدقہ فطر بھی واجب نہیں۔ جبکہ ہمارے نزدیک پر صدقہ فطر کے وجوب کا سبب کیا ہے؟ ایسا رأس ہے جس کی انسان کیا کرتا ہے، ایسا شخص ہے جس کی انسان کفالت کرتا ہے اور اس کے نگہبان و نگران ہوتا ہے، بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا جی، اور نیز یہاں پر صدقۃ الفطر آیا، صدقۃ کی اضافت ہو رہی ہے فطر کی جانب، کس کی جانب؟ صدقۃ الفطر، صدقہ مضاف ہے، الفطر مضاف الیہ ہے،
اور یہ اضافت تخصیص کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ تخصیص کے لیے ہے، تخصیص کے لیے. تو لہذا ہمارے نزدیک سبب تو وہ رأس ہے. کیا ہے؟ وہ رأس ہے، وہ شخص ہے جس کی انسان خرچہ اٹھاتا ہے، جس کی مشقت برداشت کرتا ہے، اس کی کفالت کرتا ہے، اس کے امور کا سرپرست نگران ہوتا ہے. یہ سبب ہیں. اور صدقۃ الفطر میں صدقہ کی اضافت ہو رہی ہے فطر کی طرف، اور فطر کی وجہ سے یہ اضافت کس لیے ہے؟ تخصیص کے لیے ہے. تو یہ رأس جب فطر میں پائے جائیں گے تو کیا واجب ہو جائے گا؟ اور یہ فطر کے زمانے کا پتہ کب چلے گا؟ جی فطر ضد ہے روزے کی، اور روزہ کب شروع ہوتا ہے؟ طلوع فجر کے وقت. لہذا فطر کا پتہ بھی کس وقت چلے گا؟ طلوع فجر کے وقت. لہذا طلوع فجر کے وقت جب یہ رأس پایا جائے گا تو پھر کیا واجب ہو جائے گا؟ صدقہ فطر واجب ہو جائے گا. لہذا ہمارے نزدیک عید کے دن جو طلوع فجر جب ہوگی، صبح صادق جب ہوگی، تو اور یہ رأس پایا جائے گا تو کیا واجب ہو جائے گا؟ صدقہ فطر واجب ہو جائے گا. بھائی سمجھ میں آیا؟ ہاں. اس سے پہلے جو ہے اگر کسی رأس نے یہ وقت ہی نہیں پایا تو اس پر صدقہ فطر بھی واجب نہیں. اب اگر کوئی بچہ اسی رات مر گیا یا غلام مر گیا تو اس کی جانب سے واجب ہوگا صدقہ فطر؟ اس پر صدقہ فطر بھی واجب نہیں ہے، نہیں ہے. تو جو رات کو بچہ پیدا ہوا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک اس پر صدقہ فطر واجب نہیں، اس لیے کہ اس نے سبب یعنی فطر کے زمانہ جب شروع ہو رہا تھا اس کو نہیں پایا. اور ہمارے نزدیک اس پر کیا ہو جائے گا؟ صدقہ فطر واجب ہو جائے گا، اس لیے کہ ہمارے نزدیک اصل سبب تو کیا ہے؟ وہ رأس ہے، اور اس کی تخصیص ہے زمانہ فطر کے ساتھ. اور فطر کا پتہ کب چلتا ہے؟ جب روزہ شروع ہوتا ہے. تو لہذا جب فطر شروع، جب وہ وقت شروع ہوگا تو پتہ چلے گا کہ روزہ نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ فطر ہے. تو اس وقت پھر واجب ہو جائے گا بھائی. لہذا رات کو پیدا ہونے والے، اس عید کی رات پیدا ہونے والے بچے پر ہمارے نزدیک کیا ہو جائے گا؟ اگلے صبح پھر واجب ہو جائے گا، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک واجب نہیں ہوگا بھائی. یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں مثال ہو بھائی، مثال اس کی یعنی منع الوصف کی مثال فی قولہم شوافے کے اس قول میں ہے صدقۃ الفطر وجبت بالفطر، کے صدقہ فطر واجب ہوتا ہے فطر کے سبب سے. فلا تسقط بموتہ لیلۃ الفطر، تو ساقط نہیں ہوتا اس شخص کی موت سے فطر کی رات میں. سمجھ میں آیا؟ ایک مرتبہ فطر کا وقت پا لیا تو اب رات میں جا کر فوت بھی ہو جائے تو ساقط نہیں ہوگا. جی قلنا، ہم کہتے ہیں لا نسلم، ہم نے یہ بات تسلیم نہیں. آپ نے جس وصف کو علت بنایا اس کا، اس وصف کا علت ہونا ہمیں تسلیم نہیں. لا نسلم وجوبها بالفطر، ہمیں تسلیم نہیں ہے کہ اس کا وجوب فطر کے سبب سے ہے. بل عندنا تجب برأس یمونه ویلی علیہ، بلکہ ہمارے نزدیک صدقہ فطر واجب ہوتا ہے برأس، ایسے رأس کی وجہ سے بھائی، یعنی ایسے شخص کی وجہ سے. یمون ہو، جس کی انسان معونت اٹھاتا ہے. معونت کہتے ہیں مشقت کو بھائی، یعنی خرچہ وغیرہ اٹھاتا ہے، جس کی کفالت کرتا ہے. بلکہ ہمارے نزدیک واجب ہوتا ہے ایسے رأس کی وجہ سے، ایسے شخص کی وجہ سے. یمون ہو، جس کی انسان کفالت کرتا ہے. وہ یلی علیہ، اور اس پر ولی ہوتا ہے. یلی علیہ، اس پر ولی ہوتا ہے، یعنی اس پر کیا ہوتا ہے؟ نگہبان و نگران ہوتا ہے، اس کے امور سر انجام دیتا ہے. یہ ایک مثال تھی بھائی. یہ پہلی مثال پر اعتراض ہوتا ہے بھائی، پہلی مثال پر کیا ہے؟ اعتراض ہوتا ہے کہ آپ نے یہ مثال ذکر کی ہے قیاس کے لیے، اور یہ قیاس کی مثال نہیں بن سکتی بھائی، اس لیے کہ قیاس کے لیے مقیس علیہ چاہیے، اور یہاں پر کوئی مقیس علیہ ذکر بھائی، کوئی ذکر ہوا یہ مقیس علیہ ہے اور یہ مقیس ہے، یہاں کوئی مقیس علیہ ذکر نہیں ہوا، تو اسے قیاس کی مثال کے طور پر ذکر کرنا صحیح نہیں. جواب یہ مولانا کہ یہ قیاس کی مثال ہے بھائی، اور مقیس علیہ وہ حقوق مالیہ ہیں جن کا تحقق اپنے اسباب سے ہوتا ہے.
مقیسلے کیا ہیں؟ وہ حقوق مالیہ ہیں جن کا تحقق اپنے اسباب اور اپنی علتوں سے ہوتا ہے بھائی. تو حقوق مالیہ جو ہیں جب ان کی علت پائی جائے تو وہ حق مالی بھی کیا ہو جاتا ہے؟ پایا جاتا ہے. کیا ہوتا ہے بھائی؟ صدقہ فطر بھی ایک حق مالی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ بھی حق مالی جیسے دیگر مالی حقوق کیا ہیں جب ان کی علت پائی جائے تو وہ ثابت ہو جاتے ہیں. تو صدقہ فطر کی بھی جب علت پائی جائے گی تو صدقہ فطر بھی کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا بھائی. جیسے مثلا بیع کے اندر آپ ایک شخص کے ساتھ بیع کرتے ہیں, ایجاب و قبول ہوتا ہے. ایجاب و قبول کرتے ہی آپ کیا بن گئے؟ مبیع کے مالک بن گئے. اور آپ پر کیا واجب ہو گئے؟ ثمن واجب ہو گئے. تو دیکھا عقد کی وجہ سے آپ پر ثمن واجب ہوئے بھائی. کیا واجب ہوئے؟ تو یہ ثمن کس کا حق ہے بھائی؟ اب کس کو دینے پڑیں گے؟ بائے کو دینے پڑیں گے بھائی. آپ ہیں مشتری, آپ نے چیز خریدی, تو اب بائے کے حوالے کیا کرنا پڑیں گے؟ ثمن حوالے کرنا پڑیں گے. تو یہ اس کا حق ہے. اور یہ حق مالی کیوں ثابت ہوا؟ اس کی علت کیا ہے؟ عقد پایا گیا, عقد بے. جب عقد بے پائی گئی پایا گیا تو اب آپ پر کیا ثابت ہو گیا؟ اس کا ایک حق مالی ثابت ہو گیا. کہ کیا اب آپ کو کیا دینا پڑیں گے؟ سمجھ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو جیسے ان دوسرے حقوق مالیہ جو ہیں ان کی جب علت پائی جاتی ہے تو وہ ثابت ہو جاتے ہیں, تو اسی طرح یہ بھی ایک حق مالی ہے. اس کا بھی جب سبب اور علت پایا جائے گا تو کیا ہو جائے گا؟ اس کا یہ ثابت ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ جو صدقہ فطر ہے بھائی, اس کی جب علت پائی جائے گی تو صدقہ فطر بھی کیا ہو جائے گا؟ واجب ہو جائے گا. یہ ایک جواب ہے مولانا. اعتراض یہ ہوا تھا کہ اس کے یہ تو قیاس کی مثال نہیں بن سکتا, اس لیے کہ قیاس کے لیے کیا چاہیے؟ مقیسلے. میں نے بتلایا مقیسلے یہاں پر کیا ہیں؟ تمام حقوق وہ تمام حقوق مالیہ ہیں جن کا تحقق اپنے اسباب اور اپنے علتوں سے ہوتا ہے. دوسرا جواب یہ کہ یہ ایسا قیاس ہے جو بغیر مقیسلے کے ہے بھائی. یہ ایسا قیاس ہے جو بغیر مقیسلے کے ہے, یعنی اور اسے تعلیل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ علت بیان کرنا, حکم کسی حکم کی علت بیان کرنا, علت بیان کرنا. یاد رکھو قیاس اور تعلیل میں فرق اعتباری ہے, بالذات فرق نہیں ہے بھائی. قیاس اور تعلیل میں کیا ہے؟ اعتباری فرق ہے, بالذات فرق نہیں ہے بھائی. تعلیل کہتے ہیں کہ کسی حکم کے لیے علت بیان کرنا, یہ کیا کہلاتی ہے؟ کسی حکم کے لیے علت بیان کرنا یہ تعلیل کہلاتی ہے. اور پھر اس حکم کو اس علت کی وجہ سے کسی دوسری چیز کی طرف متعدی کرنا یہ قیاس کہلاتا ہے بھائی. تعلیل کے ذریعے کیا کیا جائے گا بھائی؟ کسی حکم کی علت معلوم کی جائے گی, اور پھر اس علت کی وجہ سے حکم کو کسی دوسری چیز کی طرف کیا کیا جائے گا؟ متعدی کیا جائے گا. تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ تو یہ جو حکم کی علت معلوم کی, حکم کے لیے علت بیان کی, یہ کہلاتا ہے تعلیل. اور پھر اس کے حکم کو جو علت کی وجہ سے متعدی کر دیا غیر کی طرف, تو یہ غیر کی طرف متعدی کرنا یہ کیا کہلاتا ہے؟ قیاس کہلاتا ہے. تو تعلیل ہے ابتداءً اور قیاس ہے انتہاءً بھائی. قیاس کیا ہے؟ تو ابتداءً تعلیل ہے, انتہاءً قیاس ہے. جیسے مولانا شراب کو شریعت نے حرام قرار دیا تو اس شراب کے لیے حرمت کی علت کیا بیان کی گئی؟ اس کا نشہ آور ہونا. تو یہ نشہ آور ہونا شراب کے حرام ہونے کی علت ہے. تو یہ علت بیان کرنا یہ تعلیل ہے, یہ کیا ہے؟ اور پھر اس حکم کو یعنی حرمت کے حکم کو آپ نے ہیروئن کی طرف بھی مثلا متعدی کر دیا اسی علت کی بنا پر کہ ہیروئن بھی کیا ہے؟ نشہ آور ہے. تو یہ حکم اب کیا کہلائے گا؟ قیاس. تو ابتداءً جو علت بیان کی کہ شراب کیوں حرام ہے, کیونکہ اس کی علت کیا ہے؟ یہ
نشاور ہے، یہ ہے تعلیل، اور پھر جب اس حرمت کے حکم کو متعدی کر دیا غیر کی طرف کسی علت کی وجہ سے تو یہ کیا کہلائے گا؟ قیاس. تو ابتداءً ہے تعلیل اور انتہاءً ہے قیاس بھائی. تو یہ تعلیل ہوئی بھائی، یہ جو مثال ذکر ہوئی کتاب میں یہ تعلیل ہے. وَكَذَلِكَ إِذَا قِيلَ قَدْرُ الزَّكَاةِ وَاجِبٌ فِي الزِّمَّةِ فَلَا يَسْقُطُ بِهَا لَكِنْ نِصَابِكَ الدَّيْنِ. بھئی یاد رکھو مسئلہ یہ کہ زکات جب واجب ہو جائے، بھئی زکات جب واجب ہو جائے تو اس کی ادائیگی ضروری ہے، اس کی ادائیگی ضروری ہے، لیکن ہمارے نزدیک اگر وہ نصاب ہی ہلاک ہو گیا تو زکات بھی کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی، پھر ادا کرنا ضروری نہیں. تو زکات ذمہ میں واجب ہو جاتی ہے، لیکن اگر نصاب ہلاک ہو جائے تو زکات کیا ہو جائے کرتی ہے؟ ساقط ہو جاتی ہے. یہ ہمارے نزدیک، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک کہ ایک دفعہ جب زکات واجب ہو گئی تو اب اگر چاہے وہ نصاب ہلاک ہی کیوں نہ ہو جائے وہ زکات ساقط نہیں ہوگی، بلکہ ذمہ میں باقی رہے گی. بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا اختلاف بھائی؟ تو وجہ اس کی امام شوافے فرماتے ہیں کہ بقائے زکات کی علت جو ہے، بقائے زکات کی علت جو ہے وہ مقدار زکات کا واجب فی الذمہ ہونا ہے. بقائے زکات کی کیا علت وہ بیان کرتے ہیں بھائی؟ مقدار زکات کا واجب فی الذمہ ہونا، یعنی مقدار زکات اس شخص کے ذمہ میں واجب، اس کے ذمہ میں مقدار زکات کا واجب ہونا، یہ کس چیز کا علت ہے؟ بقائے زکات کی. کیا علت بقائے زکات کی؟ کیا علت بیان کی شوافی نے بھائی؟ مقدار زکات کا واجب فی الذمہ ہونا، یہ علت بیان کی بھائی. منع الوصف کی مثال چل رہی ہے بھائی، ہم بھائی انکار کرتے ہیں کہ ہمیں یہ علت کیا ہے جی، یہ علت تسلیم نہیں، اس کو ہم رد کرتے ہیں. بلکہ تو یہ وصف نہیں ہے حکم کی علت، بلکہ دوسرا وصف کیا ہے؟ حکم کی علت ہے. اور وہ کیا؟ مقدار زکات کی ادا کا وجوب کا واجب فی الذمہ ہونا. امام تو شوافی کے نزدیک مولانا بقائے زکات کی علت کیا ہے؟ مقدار زکات کا واجب فی الذمہ ہونا. ہم نے اس علت کا انکار کیا کہ بقائے زکات کی علت مقدار زکات کا واجب فی الذمہ ہونا نہیں ہے، بلکہ بقائے زکات کی علت مقدار زکات کی ادا کا واجب فی الذمہ ہونا ہے، مقدار زکات کی ادا کا واجب فی الذمہ ہونا ہے جی. اور تو ادا واجب ہوئی، کیا واجب ہوئی؟ مقدار زکات کی ادا کا واجب ہونا، یہ علت ہے بقائے زکات کی. اور جب نصاب ہلاک ہو گیا تو ادا کی کوئی صورت نہ رہی بھائی، ادا کی کوئی بقائے زکات کی علت کیا تھی؟ مقدار زکات کیا کی ادا کا واجب فی الذمہ ہونا. اور ادا تبھی ہوگی جب نصاب پایا جائے، اور جب نصاب ہی ہلاک ہو گیا تو ادا کی کوئی صورت نہ رہی، لہذا اس سے زکات کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو امام شوافع نے کہا تھا بقائے زکات کی علت کیا ہے؟ مقدار زکات کا واجب فی الذمہ ہونا. اور اس کو قیاس کیا تھا انہوں نے کس کے اوپر؟ دین کے اوپر. بھائی یاد رکھنا، دین پر قیاس کرتے ہیں کہ دین بھی انسان کے ذمہ باقی رہتا ہے، ساقط نہیں ہوتا جب تک ادا نہ کر دے، اور بقائے باقی رہتا، اور اس کی علت کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ مقدار دین کا ذمہ کا واجب فی الذمہ. تو جیسے دین جو ہے، دین کی بقا کی علت کیا ہے؟ مقدار دین کا واجب فی الذمہ ہونا. اسی طرح بقائے زکات کی علت بھی کیا ہے؟
مقدار زکات کا واجب فیض ذمہ ہونا، ہم انکار کرتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ علت نہیں ہے، بلکہ علت کیا ہے؟ مقدار زکات کی ادا کا واجب فیض ذمہ ہونا. وَكَذَلِكَ إِذَا قِيلَ، اور اسی طرح جب کہا جائے قدر الزکات واجب فی الذمتی، کہ زکات کی مقدار واجب ہوتی ہے فی الذمہ میں، انسان کے ذمہ میں بھائی، کہ زکات کی مقدار واجب فی الذمتی، یہ واجب فی الذمہ ہوتی ہے، فَلَا يَسْقُطُ بِحَلَاقِ النِّصَابِ، تو یہ ساقط نہیں ہوتی نصاب کے ہلاک ہونے کی وجہ سے، قدینی، جیسے کیا دین، دیکھا دین پر قیاس کیا بھائی، دین جیسے ساقط نہیں ہوتا بھائی، مدیون کا چاہے سارا مال ہلاک کیوں نہ ہو جائے پھر بھی دین ساقط نہیں ہوتا، تو یہاں پر بھی نصاب چاہے سارا ہلاک کیوں نہ ہو جائے، زکات ایک دفعہ واجب ہو چکی ہے تو اب دوبارہ ساقط نہیں ہوگی. قلنا، ہم جواب دیتے ہیں، لا نسلم، ہمیں یہ بات تسلیم نہیں ہے کہ ان قدر الزکات واجب فی الذمت، کہ مقدار زکات واجب فی الذمہ ہوتی ہے، بلکہ اداؤہ واجب، بلکہ اس کی ادا واجب ہوتی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کی یعنی مقدار زکات کی ادا واجب فی الذمہ ہوتی ہے. ولئن قال، جی تو دو مثالیں گزر گئیں بھائی منع وصف کی. اب اس پر اشکال ہوتا ہے، شوافے اعتراض کرتے ہیں بھئی احناف آپ نے کیا کہا دین کی وجہ سے کیا واجب ہوتی ہے؟ جی دین، جیسے دین ساقط نہیں ہوتا اسی طرح زکات بھی ساقط نہیں ہونی چاہیے. شوافے کیا اعتراض کرتے ہیں کہ بھئی اے احناف ٹھیک ہے چلو ہم آپ کی بات تسلیم کر لیتے ہیں. کیا تسلیم کر لیتے ہیں؟ کہ کیا آیا کرتا ہے بقائے زکات کی علت کیا ہے؟ مقدار زکات کی ادا کا واجب فی الذمہ ہونا، یعنی وجوب ادا ہے. کیا ہے؟ وجوب. بقائے زکات کی علت وجوب ادا ہے، ہم آپ کی یہ بات تسلیم کر لیتے ہیں. چلو تو پھر اے احناف، آپ کے نزدیک جب دائن مدیون سے مطالبہ کر لے، ایک شخص ہے اس نے دوسرے سے قرض لیا، دوسرے کا دین ادا کرنا ہے، اور وہ دائن آ کر اس سے مطالبہ کرتا ہے کہ میرا جو دین ہے تم پر اب وہ میرے حوالے کر دو، تو مطالبے کی وجہ سے اس پر کیا جایا کرتا ہے؟ وجوب ادا. اس پر بھی کہا جاتا ہے مولانا وجوب ادا، وجوب ادا آ جاتا ہے. اور جب اس پر وجوب ادا آتا ہے تو دیکھو یہاں بھی آپ نے کیا کہا زکات کے مسئلے میں، کہ زکات کے بقا کی علت کیا ہے؟ وجوب ادا ہے. تو وہاں پر بھی دائن نے جب مطالبہ کر دیا وہاں پر بھی کیا آ گیا؟ وجوب ادا آیا. اور اب آپ بتلائیے کہ کیا مدیون کے پاس اگر مال بالکل نہ ہو تو کیا وہ دین اس سے ساقط ہو جائے گا؟ وہ دین اس سے ساقط نہیں ہوگا، چاہے وہ بالکل کنگال ہی کیوں نہ ہو اس کے ذمے سے وہ دین ساقط. تو دیکھو وہاں پر بھی وجوب ادا آیا اور وہ شخص کنگال ہے بالکل، پھر بھی دین ساقط نہیں ہو رہا. لہذا یہاں پر بھی جب وجوب ادا آ گیا زکات کے اندر جیسا کہ آپ نے کہا، تو پھر آپ چاہے نصاب رہے یا نہ رہے بھائی زکات کو ساقط نہیں ہونا چاہیے. مسئلہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے یا مشکل ہو گیا بھائی؟ جی زکات نے بقائے زکات کی کیا علت بیان کی آپ نے بھائی؟ ہم نے وجوب ادا، اور اسی طرح جب دائن آ کر مدیون سے مطالبہ کر دیتا ہے کہ میرا دین میرے حوالے کر دو، تو وہاں پر بھی کیا آ جاتا ہے؟ وجوب ادا، کی ادا کرنا واجب ہو جاتا ہے آپ پر بھائی. تو وجوب ادا آ گیا، اور یہ ساقط تو دین، اور اس کے پاس اگر مال نہ ہو تو کیا دین ساقط ہوگا؟ دین اس سے ساقط نہیں. تو یہاں پر بھی دیکھو وجوب ادا آیا اور اس کے پاس مال نہیں ہے لیکن دین پھر بھی ساقط نہیں ہو رہا، تو زکات کے اندر بھی وجوب ادا آیا اور وہاں پر بھی اس کے پاس نصاب نہیں ہے، تو لہذا زکات کو ساقط نہیں ہونا چاہیے. اعتراض سمجھ میں آیا؟ ہم جواب دیتے ہیں کہ نہیں، دائن جب آ کر مطالبہ کر لے تو وجوب ادا نہیں آتا بلکہ منع کرنا حرام ہو جاتا ہے. منع کرنا کیا ہو جاتا ہے؟
بھرا, دائن نے آ کر کیا کیا, مطالبہ کیا میرا دین میرے حوالے کرو, تو اس سے وجوب ادا نہیں آئے گا, یعنی ادا واجب نہیں ہوتی بلکہ کیا واجب ہو جاتا ہے, منع کا منع کرنا حرام ہو جاتا ہے. منع کرنا حرام ہو جاتا ہے کیا معنی, معنی یہ ہے کہ اگر دائن اس مدیون کے مال میں سے اپنے دین کو لینا چاہے تو مدیون کو مدیون کے لیے اسے منع کرنا حرام ہے, مدیون کے لیے اسے منع کرنا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ وہ آیا مطالبہ اس نے کیا, تو اب ہم شوافے نے کیا اعتراض کیا کہ جب مطالبہ کیا تو کیا آ گیا, وجوب ادا آ گیا, جب وجوب ادا آیا تو اب اس کو ساقط, یہ ساقط جیسے یہ نہیں ہوا اسی طرح زکات بھی ساقط نہیں ہوگی. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی, جب دائن مطالبہ کرے تو وجوب ادا نہیں آئے گا بلکہ کیا آئے گا, منع کرنا کیا ہو جائے گا, حرام ہو جائے گا. یعنی دائن اگر مدیون کے مال میں سے اپنا دین لینا چاہے تو مدیون کے لیے حرام ہے کہ اس کو کیا کرے, منع کرے اور روکے اور رکاوٹ بنے, بلکہ اس کو کیا کرنے دے, لے لینے دے, اس کو اپنا حصہ لے لینے دے. تو اس کے لیے ضروری ہوا تخلیہ, کیا ضروری ہوا, تخلیہ ضروری ہوا, یعنی اپنے مال اور دائن کو تنہا چھوڑ دے, وہ وصول کرنا چاہے تو اس کو روکے. بھائی وہی بات تھی نا, میں نے کہا اگر اس نے آ کر مطالبہ کیا تو کیا واجب ہوا اس پر, منع کرنا اس کے لیے کیا ہوا, حرام ہو گیا, منع کرنا حرام ہوا اس لیے, یعنی یہ تخلیہ اس پر واجب ہوا. کیا واجب ہوا, تخلیہ واجب ہوا, اپنے مال کو اور دائن کو کیا کر دے, تنہا چھوڑ دے, وہ اس میں سے اپنے دین وصول کرنا چاہتا ہے تو رکاوٹ نہ بنے, اس کو روکے نہ, روکنا کیا ہو گیا, منع کرنا کیا ہے, حرام ہے تو روکے نہ, تخلیہ کر دے. سمجھ میں آئی بات بھائی, تخلیہ کا معنی خالی چھوڑ دینا, تنہا چھوڑ دینا. تو لہذا جب وہ تنہا چھوڑ دے گا یعنی منع نہیں کرے گا, دائن اپنا دین وصول کرنا چاہتا ہے اور یہ رکاوٹ نہیں بنتا, روکتا نہیں ہے, روکتا نہیں ہے, تو کہتے ہیں اب چاہے وہ وصول کرے یا نہ کرے یہ اپنی ذمہ داری سے سبکدوش ہو جائے گا, ذمہ داری سے نکل جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی, اس کے ذمہ کیا تھا, ادا واجب نہیں تھی بلکہ اس کے ذمہ کیا واجب ہوا, تخلیہ واجب ہوا. بھائی اس کو روکے نہ, منع نہ کرے, وہ اس کے مال میں سے اپنا دین وصول کرنا چاہتا ہے, یہ اس کو روکے نہ روکے بھائی. تو جب اس یہ رکاوٹ نہیں بنا, اس نے تخلیہ کر دیا, وہ لینا چاہتا ہے لے سکتا ہے, اب وہ چاہے لے یا نہ لے, اس کی ذمہ داری کیا ہو گئی, پوری ہو گئی. ذمہ داری کیا ہوئی, پوری ہو گئی. وَلَئِنْ قَالَ الْوَاجِبُ أَدَاؤُهُ فَلَا يَسْقُطُ بِالْحَلَاكِ كَالدَّيْنِ, اور اگر یہ کہا جائے کہ واجب وہ کیا ہے, اس مقدار زکات کا ادا کرنا ہے, وہی اعتراض ذکر کر رہے ہیں کہ واجب جو ہے اگر مقدار زکات کا ادا کرنا ہے, فلا يسقط بالحلاکی, تو بھی وہ ہلاکت کی وجہ سے ساقط نہیں ہوگی. اے احناف آپ نے کیا علت ذکر کی, بقائے زکات کی, مقدار زکات کا, کہ مقدار زکات کی کہ ادا کا واجب ہونا, اگر اس کی ادا بھی واجب ہو تو بھی ہلاکت کی وجہ سے اس کو ساقط نہیں ہونا چاہیے. قد دین بعد المطالبہ, جیسے کیا ہوتا ہے, جیسے دین مطالبے کے بعد کہ اس کے اندر بھی ادا واجب ہو جاتی ہے اور اگر مال نہ ہو پھر بھی وہ ساقط نہیں ہوتا. قلنا لا نسلم ان الادا واجب فی صورت الدین, ہم کہتے ہیں ہمیں یہ بات تسلیم نہیں کہ ادا واجب ہے دین کی صورت میں, بل حرم المنع, بلکہ منع کرنا کیا ہے, وہ حرام ہو جاتا ہے. حتی یخرج عن العہدۃ بالتخلیہ, یہاں تک کہ یہ نکل جاتا ہے مدیون جو ہے, یہ نکل جاتا ہے عن العہدۃ, کس سے, اپنی ذمہ داری سے, بالتخلیہ, کس کے ذریعے, تخلیہ کے ذریعے, کہ اس کو رکاوٹ نہ بنے, اب وہ لے یا نہ لے, بس یہ کیا ہو گیا, اس کی ذمہ داری ختم ہوئی. وَهَذَا مِن قَبِيلِ مَنْعِ الْحُکْمِ, اور یہ کس قبیل سے ہے منع, یہ منع حکم کی قبیل سے ہے. بھائی بھائی مثالیں کس کی چل رہی ہیں, بھائی منع وصف کی مثالیں چل رہی ہیں, درمیان آخر میں ایک اعتراض اور اس کا جواب ذکر ہوا. بھائی یہ جو اعتراض اور جواب ذکر ہوا, کہتے ہیں یہ کس قبیل سے ہے, منع
حکم کی قبیل سے ہے، منع وصف کی قبیل سے، منع حکم کی قبیل سے کیسے ہے بھائی؟ منع حکم میں کیا کیا جاتا ہے؟ علت کا انکار ہوتا ہے یا حکم کا انکار ہوتا ہے؟ حکم کا انکار ہوتا ہے، تو یہاں بھی حکم کا انکار ہو رہا ہے. کیسے بھائی؟ انہوں نے کیا کہا کہ جب دائن مطالبہ کرے تو کیا حکم لگایا؟ وجوب ادا. انہوں نے کیا کہا تھا شوافے نے بھائی؟ کہ جب دائن آ کر مطالبہ کر لے تو کیا واجب ہو جاتی ہے؟ ادا. تو دیکھا مطالبہ دائن ہوا علت اور حکم کیا آیا؟ وجوب. اس نے مطالبہ کیا تو کیا آیا؟ وجوب ادا. تو وجوب ادا حکم بنایا انہوں نے. ہم نے اس وجوب ادا کا انکار کیا کہ وجوب ادا حکم نہیں ہے، بلکہ حکم کیا ہے؟ تخلیہ ہے. کیا ہے؟ تخلیہ ہے. تو یہ منع حکم ہوا یا نہیں بھائی؟ حکم کا انکار کیا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں وہذا من قبیل منع الحکم، اور یہ منع الحکم کی قبیل سے ہے. وَكَذَلِكَ اِذَا قَالَ الْمَسْحُ رُقْنٌ فِي بَابِ الْوُضُوءِ فَلْيُسَنُّ تَسْلِيسُهُ كَالْغَسْلِ قُلْنَا لَا نُسَلِّمُ أَنَّ التَّسْلِيسَ مَسْنُونٌ فِي الْغَسْلِ بَلْ اِطَالَةُ الْفِعْلِ. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مسح تین دفعہ کرنا مسنون ہے بھائی. وضو کے اندر مسح کتنی دفعہ کرنا مسنون ہے؟ سر کا تین مرتبہ سر کا مسح کرنا مسنون ہے، سنت ہے، سنت ہے بھائی. وہ اس کو قیاس کرتے ہیں اعضائے مفصولہ پر بھائی، اعضائے مفصولہ پر. وہ اعضاء جن کو دھویا جاتا ہے ان کے اندر سنت کیا ہے؟ تو جیسے وہ وضو کا رکن ہے اسی طرح مسح بھی کیا ہے؟ وضو کا. اور جب ان کے اندر تسلیس مسنون ہے تو اس وضو کے، اس مسح کے اندر بھی کیا مسنون ہوئی؟ تسلیس. تو دیکھا انہوں نے مسح کو باقی اعضاء مغسولہ پر کیا کیا؟ قیاس کیا، اور اس تسلیس کو مسنون قرار دیا مسح کے اندر بھی. ہم جواب دیتے ہیں کہ بھئی آپ نے کیا کہا؟ آپ نے مسا کو کس پر قیاس کیا؟ اعضائے مغسولہ پر. اور اعضائے مغسولہ میں جیسے کیا تسلیس مسنون ہے، تو مسا کے اندر بھی کیا قرار دے دی؟ تسلیس مسنون قرار دے دی. ہم بھئی انکار کرتے ہیں بھئی کہ اس حکم کا انکار کرتے ہیں. کیا حکم؟ آپ نے مسا کی تسلیس ثابت کی، ہمیں یہ حکم تسلیم نہیں. مسا کے اندر تسلیس مسنون، ہمیں یہ حکم آپ کا تسلیم نہیں. دیکھا یہ منع حکم کی مثال چل پڑی ہوئی. کیا ذکر کیا بھائی؟ انہوں نے مسا کے لیے کیا حکم ثابت کیا کہ اس میں تسلیس مسنون ہے. ہم نے اس حکم کا انکار کر دیا کہ مسا کے اندر تسلیس مسنون نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں اس لیے کہ یہ جو اعضاء مغسولہ کے اندر آپ نے کہا تسلیس مسنون ہے بھائی، تسلیس کیا ہے؟ تین مرتبہ کا سر انجام دے کرنا اس فعل کو، یہ مسنون ہے. ہم کہتے ہیں بھائی یہ اعضاء مغسولہ کے اندر بھی تین مرتبہ دھونا سنت مقصودہ نہیں ہے. تین مرتبہ دھونا، آپ نے کیا کہا بھائی؟ دھونے والے اعضاء کو تین تین دفعہ دھویا جاتا ہے اور یہ تین دفعہ دھونا سنت ہے، تو مسا کے اندر بھی تین مرتبہ مسا کرنا. تو ہم کہتے ہیں بھائی یہ تین مرتبہ اعضاء کا دھونا یہ سنت مقصودہ نہیں ہے، سنت مقصودہ نہیں ہے. بلکہ یاد رکھو یہ جو سنت اور واجب ہوتے ہیں یہ مکملات فرض ہوتے ہیں. سنت اور واجب کیا ہوتے ہیں؟ مکملات فرض ہوتے ہیں. ان سے فرضوں کی تکمیل ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ یہ سنتیں کس لیے مشروع ہوئی ہیں؟ واجب کس لیے مشروع ہوئے ہیں؟ تاکہ فرض کے اندر کوئی کمی آ گئی ہو تو اس کمی کو وہ کمی کیا ہو جائے؟ اس کے ذریعے پوری ہو جائے. تو وضو اعضاء مغسولہ کے اندر ان کا تین مرتبہ دھونا یہ سنت مقصودہ نہیں، اس لیے کہ سنت جو ہے یہ مشروع ہے. کس لیے؟ کس کے لیے کیا ہوتی ہے؟ فرضوں کی تکمیل ہوتی ہے، فرض پوری طرح ادا ہو جایا کرتا ہے، اس لیے اس کو مشروع کیا گیا تاکہ فرض میں کوئی کمی نہ رہ جائے، پوری طرح وہ ادا ہو جائے. جی.
تو چنانچہ سنت یہ ہے سنت مقصودہ کہ اس فعل کو لمبا کر دیا جائے بھائی، اس فعل کو کیا کر دیا جائے، اس فعل کو محل فرض میں لمبا کر دیا جائے بھائی. سنت مقصودہ کیا ہے؟ فعل کو لمبا کرنا محل فرض میں تاکہ وہ مقدار فرض پر زائد ہو جائے. کیا زائد ہو جائے؟ فعل کو لمبا کرنا محل فرض کے اندر مقدار فرض پر بڑھاتے ہوئے تاکہ فرض اچھی طرح ادا ہو جائے، تاکہ فرض کیا ہو جائے، اچھی طرح ادا ہو جائے. یعنی مقدار مفروض پر بڑھا دیا جائے بھائی تاکہ فرض اچھی طرح ادا ہو جائے، تاکہ فرض کیا ہو جائے، اچھی طرح ادا ہو جائے. محل فرض، غور سے سنو بھائی، یہ ذرا مشکل بات ہے. محل فرض ہے بھائی، اس محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اس فعل کو لمبا کر دیا جائے. کیا کر دیا جائے؟ اس فعل کو محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اس فرض فعل کو کیا کر دیا جائے، تاکہ فرض اچھی طرح ادا ہو جائے، تاکہ فرض کیا ہو جائے، اچھی طرح ادا ہو جائے. یہ سنت مقصودہ ہے. یہ کیا ہے؟ وضو کے اندر یہ تثلیث سنت مقصودہ نہیں ہے، بلکہ سنت مقصودہ ہے وہ فعل کو لمبا کرنا، بلکہ اس مسنون کیا ہے، فعل کو لمبا کرنا محل فرض میں تاکہ وہ مقدار فرض پر زائد ہو جائے. کیا زائد ہو جائے؟ فعل کو لمبا کرنا محل فرض کے اندر مقدار فرض پر بڑھاتے ہوئے تاکہ فرض اچھی طرح ادا ہو جائے، تاکہ فرض کیا ہو جائے، اچھی طرح ادا ہو جائے. تو فعل کو لمبا کرنا، اور وہ لمبا کرنا کس میں ہو؟ محل فرض کے اندر ہی ہو اور مقدار فرض سے زائد ہو. تو مقدار فرض سے بڑھاتے ہوئے فعل کو لمبا کر دینا تاکہ فرض اچھی طرح ادا ہو جائے، اور یہ فعل کو لمبا کرنا کس کے اندر ہونا چاہیے؟ محل فرض کے اندر ہی ہونا چاہیے، محل فرض سے خارج نہیں ہونا چاہیے. تو اعضائے مقصولہ کے اندر بھی سنت مقصودہ تثلیث تین مرتبہ دھونا نہیں ہے، بلکہ یہ سنتیں جو ہیں مشروع ہوتی ہیں کس لیے؟ کہ فرض کی تکمیل ہو جائے اچھی طرح. اور اس کا کیا طریقہ ہے؟ کہ محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اس فعل کو کیا کر دیا جائے، لمبا کر دیا جائے. دیکھو مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. جیسے قراءت بھائی، قراءت کتنی فرض ہے؟ تین رکعت، تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت بھائی، یہ فرض ہے بھائی. آپ سنت کیا ہے؟ کہ قراءت تھوڑی طویل ہو. سنت کیا ہے؟ پوری ایک لمبی آیت پڑھ لیں؟ نہیں بھائی. یا صرف پوری کیا پڑھ لیں؟ کتنی؟ تین چھوٹی آیتیں پڑھ لیں؟ نہیں، بلکہ سنت کیا ہے؟ تین چھوٹی آیتیں یا ایک لمبی آیت پڑھنا تو فرض ہے. سنت کیا ہے؟ کہ قراءت ذرا طویل ہو. تو دیکھو یہاں پر محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اس فعل کو کیا کر دیا گیا؟ لمبا کر دیا گیا. وہ جو فرض فعل تھا، فرض کیا تھا؟ قراءت فرض تھی. اسی قراءت کو کیا کر دیا گیا؟ لمبا کر دیا گیا. اور لمبا کرنے سے کیا محل فرض سے ہم خارج ہوئے؟ اسی قراءت کے اندر ہی تو ہیں ہم بھائی، اس سے خارج نہیں ہوئے. تو اس فعل کو لمبا کر دینا محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اس سے خارج نہ ہو. اسی طرح رکوع ہے مولانا، رکوع میں بھی سنت کیا ہے؟ اس کو تھوڑا لمبا کیا جائے. سجدے میں بھی سنت کیا ہے؟ اطمینان سے ہو بھائی، سجدہ لمبا ہو بھائی، سجدہ لمبا ہو، سجدہ لمبا. تو دیکھو جب سجدے کو لمبا کیا تو اطالت فعل آیا، فعل کا کیا پایا گیا؟ لمبا کرنا. اور محل فرض کے اندر ہے یا محل فرض سے خارج ہے بھائی؟ محل فرض کے اندر ہے. اسی کیا کیا؟ سجدے ہی کو طویل کیا ہے، سجدے سے ہم خارج نہیں. اسی رکوع ہی کو لمبا کیا ہے، اس رکوع سے ہم خارج نہیں. تو سنت مقصودہ کیا ہوئی بھائی؟ محل فرض کے اندر رہتے ہوئے فعل کو کیا کر دیا جائے؟ لمبا کر دیا جائے.
اور اعضائے مغسولہ کے اندر چونکہ یہ ممکن نہیں تھا اس لیے تثلیث کو سنت قرار دیا گیا. کس پر عمل کیا گیا؟ پھر دیکھو اعضائے مغسولہ میں یہ کیسے ممکن نہیں تھا بھائی، مثلا وضو کے اندر فرض مقدار کتنا ہاتھ کا دھونا ہے بھائی؟ کوہنیوں تک دھونا ہے. اب جب ایک مرتبہ دھو لیا گیا کوہنیوں تک تو فرض کیا ہو گیا؟ ادا ہو گیا. جب فرض ادا ہو گیا اب سنت کیا ہے؟ اسی فعل کو کیا کرنا چاہیے؟ لمبا کرنا چاہیے، لیکن محل فرض کے اندر رہتے ہوئے. تو اب محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اس فعل کو لمبا کرنا ممکن ہے ہی نہیں. ہاں تو ہم کوہنی تک سارا دھو چکے ہیں، اسی کے اندر مزید طول ہو سکتا ہے؟ نہیں. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کوہنی سے آگے بھی ہم دھو لیں. کیا کر لیں؟ کوہنی سے آگے بھی دھو لیں. لیکن اگر کوہنی سے آگے دھوئیں گے تو یہ ہم محل فرض کے اندر رہے یا اس سے خارج ہو گئے؟ ہم تو اس سے خارج ہو گئے بھائی. فرض تو کدھر تک تھی؟ کوہنی تک، اور ہم تو کوہنی سے بھی اوپر چلے گئے. لہذا یہاں پر اطالہ ممکن ہے، فعل کو لمبا کرنا ممکن ہے نہیں. تو سنت مقصودہ بھی تھی محل فرض کے اندر رہتے ہوئے فعل کو لمبا کیا جائے، اور یہاں پر چونکہ فعل کو لمبا کرنا محل فرض کے اندر رہتے ہوئے ممکن نہیں، محل فرض کے اندر رہتے ہوئے فعل کو ممکن نہیں تھا، تو اس لیے یہاں پر کیا کس کو سنت قرار دیا گیا؟ تین مرتبہ دھونے کو سنت قرار دیا گیا، کیونکہ اور کوئی صورت ممکن نہیں. تو تین مرتبہ دھونا سنت ہوا تاکہ کوئی جگہ خشک نہ رہ جائے، اچھی طرح فرض کیا ہو جائے؟ ادا ہو جائے. سمجھ میں آئے؟ تو ہم نے ثابت کر دیا بھائی کہ اعضائے مغسولہ کے اندر بھی سنت مقصودہ تثلیث نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ اطالۃ الفعل ہے. کیا ہے؟ اطالۃ الفعل ہے، فعل کو لمبا کرنا ہے فی محل الفرض، اور چونکہ وہ یہاں ممکن نہیں تھا اس لیے اس کے قائم مقام کس کو بنا دیا گیا؟ تثلیث کو، تثلیث پر عمل کر لیا گیا. صورت سمجھ میں آئی؟ اور مسح رأس کے اندر اطالۃ الفعل ممکن ہے. مسح رأس میں کیا ہے؟ اطالۃ الفعل، اس لیے کہ ہمارے نزدیک سر میں کتنی مقدار کا مسح فرض ہے بھائی؟ جی جی، مقدار ناسیہ ہمارے نزدیک فرض مقدار ہے بھائی، تقریباً چوتھائی سر کے قریب، تو یہ فرض ہے. اور یہاں پر، اور محل مسح کیا ہے؟ کہاں پر مسح ہوگا؟ سر پر. تو محل مسح ہے رأس، تو محل فرض کے اندر رہتے ہوئے اطالۃ الفعل یہاں ممکن تھا، فعل کو لمبا کرنا ممکن ہے. اور وہ کس طرح؟ کہ پورے سر کا کیا کر لیا جائے؟ مسح کر لیا جائے. تو جب پورے سر کا مسح ہم کریں گے تو دیکھو محل فرض سے ہم خارج بھی نہیں ہوئے، اور وہ فعل بھی کیا ہو گیا؟ فعل بھی لمبا ہو گیا، فرض اچھی طرح ادا پورا ہو گیا. تو لہذا وہاں پر تثلیث، مسح کے اندر تثلیث نہیں مسنون، بلکہ کیا مسنون ہے؟ پورے سر کا مسح کرنا مسنون ہوا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ، اور اسی طرح شوافے کے نزدیک تو ایک بال یا تین بالوں پر کیا ہے؟ مسح فرض ہے. تو وہ بھی کیا کر سکتے ہیں؟ یہاں اطالۃ الفعل کر سکتے ہیں کہ پورے سر کا کیا کر لیں؟ مسح میں احاطہ کر لیں، پورے سر کا کیا کر لیں؟ تو وہاں اعضائے مغسولہ میں اطالۃ الفعل ممکن نہیں تھا، اور یہاں تو اطالۃ الفعل ممکن ہے، لہذا یہاں تثلیث مسنون نہیں ہوگی، بلکہ یہاں پر پورے سر کا مسح کرنا مسنون ہوگا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وَكَذَلِكَ إِذَا قَالَ، اور اسی طرح اگر کہا کس نے کہ المسح رکن فی باب الوضوء، کہ مسح جو ہے رکن ہے وضو کے باب میں، فَلْيُسَنُّ تَثْلِيثُهُ، تو اس مسح کی تثلیث کیا ہوگی؟ تثلیث مسنت ہوگی، مسنون ہوگی. کل غسلی، جیسے کہ غسل دھونے میں ہے، وہاں تثلیث مسنون ہے، تو مسح میں بھی تثلیث کیا ہوگی؟ قلنا، ہم جواب دیتے ہیں، لا نسلم ان التثلیث مسنون فی الغسل، ہمیں بات تسلیم نہیں کہ تثلیث مسنون ہے دھونے میں، بل اطالۃ الفعل. بھائی آپ کی کتابوں میں کیا لکھا ہے؟ ضاء الفعل غلط ہے، کتابت کی غلطی ہے بھائی، اطالہ طا کے ساتھ ہے، طا بھائی، اطالۃ الفعل، اطالۃ الفعل،
تو ہم کہتے ہیں یہ بہمیں تسلیم نہیں کہ تسلیس مسنون ہے غسل میں، بل اطالت الفعل فی محل الفرض، بلکہ فعل کو لمبا کرنا محل فرض کے اندر، زیادتاً علی المفروض، زیادہ کرتے ہوئے کس پر؟ فرض مقدار پر زیادہ کرتے ہوئے اس فعل کو طویل کرنا، سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ اطالت القیام، جیسے کیا ہے؟ جیسے قیام کو لمبا کرنا ہے، تو دیکھا اس فرض مقدار پر بڑھاتے ہوئے، اس فرض بھئی قیام کیا تھا بھئی، کتنا قیام ہونا چاہیے جی؟ جتنے میں کم از کم کتنی آیتیں پڑھی جائیں؟ تین آیتیں، اتنا ہی بھئی، جتنی آیتیں فرض اتنا ہی قیام ضروری ہے اس کے لیے، تو یہ ضروری تھا، لیکن قیام کو کیا کیا جائے؟ طویل کیا جائے، اس فرض مقدار سے زائد ہو جائے اور رہیں کس میں؟ محلے فرض کے اندر ہی. والقراءت فی باب الصلاۃ، جیسے قیام اور قراءت ہیں مولانا صلاۃ کے باب میں، غیر ان الاطالۃ فی باب الغسل لا یتصور، مگر یہ کہ فعل کا لمبا کرنا، اطالہ فعل کا لمبا کرنا، فی باب الغسل لا یتصور، غسل کے باب میں اس کا تصور نہیں ہو سکتا، کیونکہ پھر تو ہم کیا ہو جائیں گے؟ محل فرض سے خارج ہو جائیں گے، وہاں تو ممکن ہی نہیں ہے فعل کا لمبا کرنا. الا بالتکراری، مگر کس کے ساتھ؟ تکرار کے ذریعے، لاستیعاب الفعل للمحل، تاکہ استیعاب کر لے فعل، گھیر لے وہ فعل، للمحل، کس کو؟ استیعاب کا معنی گھیر لینا، احاطہ کر لینا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تاکہ کوئی جگہ رہ نہ جائے. وبمثله نقول فی باب المسح، اور اسی کے مثل ہم کہتے ہیں مسح کے باب میں بھی، بأن الإطالة مسنون بطریق الاستيعاب، کے اطالہ فعل کا کیا کرنا؟ لمبا کرنا مسنون ہے بطریق الاستيعاب، کس طریقے پر؟ استيعاب کے طریقے پر، یعنی کہ احاطے کے طریقے پر، استیعاب یعنی کہ احاطے کے طریقے پر، تاکہ وہ مسا پورے سر کا کیا کر لے؟ احاطہ کر لے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس مسا میں اطالہ کیا جائے گا اس طریقے پر کہ وہ کیا کر لے؟ پورے سر کا احاطہ، یعنی پورے سر کو گھیر لے وہ مسا، تو پورے سر کا مسا یہ مسنون ہو جائے گا مولانا، یہ ہمارے نزدیک مسنون ہے. بات سمجھ میں آئی سب کو بھائی؟ وَكَذَلِكَ يُقَالُ التَّقَابُضُ التقابض فی بیع الطعام بالطعام شرط کالنقود، قلنا لا نسلم ان تقابض شرط فی باب النقود، بل الشرط تعینها کی لا یکون بیع النسیئة بالنسیئة، غیر ان النقود لا تتعین الا بالقبض عندنا. امام بھائی دوسری مثال ذکر کر رہے ہیں بھائی، بلکہ تیسری مثال یہ بن جاتی ہے منع الحکم کی بھائی. تیسری مثال امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ بیع الطعام بالطعام جب ہو، غلے کی بیع غلے کے بدلے ہو، تو قبضہ کرنا شرط ہے بھائی. غلے کی بیع کیا ہے؟ ایک طرف سے بھی غلہ ہے، دوسری طرف سے بھی غلہ ہے، تو اس صورت میں قبضہ کرنا شرط ہے. وہ اس کو قیاس کرتے ہیں کس پر؟ بیع صرف پر. کس پر؟ بیع صرف، جانتے ہو جس میں ایک جانب بھی کیا ہو، سونا چاندی یا کرنسی وغیرہ ہو، اور دوسری جانب بھی کیا ہو، سونا چاندی یا کرنسی ہو، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بیع صرف کہلاتی ہے. مثلا آپ دیتے ہیں دوسرے کو 1000 درہم اور اس سے لے لیتے ہیں 100 دینار، یہ کون سی بیع ہوئی؟ بیع صرف. اور یاد رکھو بیع صرف کے اندر شرط ہے قبضہ عوضین پر، مجلس کے اندر دونوں عوضین پر، اسی مجلس کے اندر کیا ہو جانا، کیا ہونا چاہیے؟ قبضہ ہونا چاہیے بھائی، قبضہ. اگر قبضہ نہیں پایا گیا تو یہ کیا ہو جائے گی؟ بیع فاسد ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو امام شافعی رحم اللہ بھائی فرماتے ہیں کہ غلے کی بیع غلے کے بدلے میں بھی جب ہوگی، تو اس وقت بھی قبضہ کیا ہے؟ دونوں عوضین پر قبضہ اسی مجلس میں شرط ہے بھائی. آپ نے گندم دی اور دوسرے سے مثلا گندم ہی لی یا چاول لے لیے، تو قبضہ کرنا شرط ہے اسی مجلس کے اندر بھائی. وہ اس کو قیاس کرتے ہیں بیع صرف میں، بیع صرف میں جیسے قبضہ شرط، یہاں پر بھی کیا ہوگا؟ قبضہ شرط ہوگا. اور علت کیا ہے دونوں میں؟ علت جامعہ کہ دونوں اموال ربویہ میں سے ہیں.
کس میں سے ہیں؟ ان اموال میں سے ہیں جن میں ربا آیا کرتا ہے بھائی، اموال ربویہ میں سے، یہ بھی ربا والے مال میں سے، اگر اس میں تقابض نہ کیا، اور اسی طرح وہ بھی کس میں سے ہے؟ اموال ربویہ میں سے ہے، ربا جن میں سود جاری ہوتا ہے۔ تو کیا حکم بیان کیا بھائی امام شافعی رحمۃ اللہ نے؟ غلے کی بے غلے کے بدلے ہو تو کیا شرط ہے؟ قبضہ، دونوں عوضین پر اسی مجلس میں قبضہ شرط ہے۔ یہ حکم بیان کیا، ہم نے کہا لا نسلم، ہمیں آپ کا یہ حکم تسلیم نہیں کہ قبضہ شرط ہے جی، بلکہ شرط اس کا متعین کرنا ہے۔ شرط کیا ہے؟ قبضہ نہیں، شرط متعین کرنا، یہ والا غلہ ہے یہ جو میں نے آپ کو بیچا ہے، دوسرا بھی متعین کر دے، یہ والا غلہ ہے جو میں نے آپ کو بیچا ہے، اور باقی وہ جو بیع سر کے اندر ہم نے کیا کہا تھا کہ قبضہ شرط ہے، کہتے ہیں اس کی ہم نے اس کی وجہ یہ یوں کر لو، اعتراض بنا لو بھائی، انہوں نے کہا اچھا یہ تو والے ربویہ میں سے ہے، تو یہاں پر آپ تعین کو شرط قرار دے رہے ہیں، اور شرط کے اندر آپ نے کس کو قرار دیا بھائی؟ قبضے کو شرط۔ بے شرط میں آپ کیا فرماتے ہیں احناف؟ کہ قبضہ شرط ہے، اور وہ اموال ربویہ، جیسے وہ اموال ربویہ میں سے ہے، یہ بھی کیا ہے؟ یہ غلے کی بے غلے کے بدلے، یہ بھی اموال ربویہ میں سے ہے، لہذا اس میں بھی کیا ہونا چاہیے؟ یہاں تعین کو قرار دے رہے ہیں، یہ کیسی بات ہوئی؟ ہم جواب دیتے ہیں کہ وہاں بھی دراصل تعین ضروری ہے، تعین شرط ہے۔ کیا ہے؟ تعین شرط ہے، لیکن یاد رکھو ہمارے نزدیک یہ جو درہم و دنانیر وغیرہ ہے، سمن جو ہیں، یہ متعین کرنے سے متعین ہوتے نہیں۔ تو شرط تو بیع شرط کے اندر بھی یہی تھی کہ درہم و دنانیر کو کیا کر لیا جائے؟ متعین کر لیا جائے، کافی یہ جائز ہونی چاہیے، لیکن بات یہ ہے کہ ہمارے نزدیک درہم و دنانیر کیا ہے؟ متعین کرنے سے متعین ہوتے نہیں، اس لیے کہ یہ مقصود نہیں ہے، یہ تو صرف وسیلہ ہے، ان کے ذریعے دوسری چیزوں کو کیا کیا جاتا ہے؟ حاصل کیا جاتا ہے، دوسری چیزوں تک پہنچا جاتا ہے ان کے ذریعے، تو یہ وسیلہ ہے، صرف کیا ہے؟ وسیلہ۔ تو ان کے یہ متعین کرنے سے بھی متعین نہیں ہوتے بھائی۔ مثلا بھائی، ایک آدمی کو آپ نے کہا بھائی یہ دیکھو، یہ میرے ہاتھ میں ایک دینار ہے، اس کے بدلے میں مجھے اپنا یہ قلم دے دو۔ کیا کرو؟ اپنا قلم میں تم سے میں نے خریدا، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں نے بیچا، آپ پر بیع ہو گئی۔ اب آپ کیا کرتے ہیں بھائی؟ وہ دینار اٹھا کر جیب میں ڈالتے ہیں، دوسرا اس کو دینار دے دیتے ہیں، وہ کہے گا بھائی تم نے تو وہ دوسرے دینار کو کیا کیا تھا دینے کا وعدہ؟ تو کہے بھائی وہ دینار کو کہاں لکھتے ہیں، وہی دینا واجب نہیں آپ کے ذمے، آپ اور بھی کوئی کیا کر سکتے ہیں؟ دے سکتے ہیں، اس لیے کہ یہ دینار اور درہم وغیرہ جو ہیں، سمن جو ہیں، متعین نہیں ہوتے، اس جیسے اور کوئی بھی دینار دے سکتے ہیں۔ تو ہمارے نزدیک بھائی بیع شرط کے اندر بھی اصل میں تو تعین شرط تھی، لیکن وہاں چونکہ تعین ممکن ہی نہیں، درہم و دینار تو متعین ہوتے ہی نہیں، لہذا اس کے متعین ہونے کی ایک ہی صورت تھی پھر، کہ کیا کر لیا جائے؟ وہیں پر قبضہ دونوں جانب سے کر لیا جائے۔ کیا کر لیا جائے؟ اس لیے قبضے کو ہم نے وہاں پر ضروری قرار دیا، اور یہاں پر غلے کے اندر تو تعین کیا ہے؟ ہو سکتی ہے، غلے کے اندر کیا ہو سکتی ہے؟ تعین ہو سکتی ہے، تو یہاں تعین ضروری اور وہاں پر قبضہ ضروری، ورنہ تو اصل میں وہاں پر بھی کیا ضروری تھا؟ تعین ضروری تھی بھائی۔ وَكَذَلِكَ يُقَالُ التَّقَابُضُ فِي بَيْعِ الطَّعَامِ بِالطَّعَامِ شَرْطٌ كَالنُّقُودِ، اور اسی طرح کہا جاتا ہے کہ قبضہ کرنا دونوں جانب، دونوں بدلین پر قبضہ کرنا، فی بَيْعِ الطَّعَامِ بِالطَّعَامِ شَرْطٌ، غلے کی بے غلے کے بدلے میں اس بے کے اندر دونوں بدلین پر قبضہ کرنا شرطن، کیا ہے؟ شرط ہے، یعنی واجب و ضروری ہے۔ كَالنُّقُودِ، جیسے نقود کے اندر ہوتا ہے، جیسے نقدیوں کی بے میں ہوتا ہے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی بے شرط مراد؟ قلنا، ہم جواب دیتے ہیں لا نسلم، ہمیں یہ بات تسلیم نہیں کہ ان تقابض شرط فی باب النقود، کہ دونوں عوضین پر قبضہ کرنا شرط ہے نقود کے باب میں، بلی شرط تعینها، بلکہ شرط وہاں پر کیا ہے؟ ان نقود کی تعین کا کرنا ہے، کہ لا یکون بیع النسیعۃ بالنسیعۃ، تاکہ کہیں ادھار کے بدلے ادھار کی بے لازم نہ آئے بھائی، کہیں ادھار کے بدلے، تو وہاں اس لیے بیع شرط کے اندر تعین ہم نے ضروری قرار دی، تاکہ کہیں ادھار کی بیع ادھار کے بدلے میں لازم نہ آئے، اور حدیث میں منع کیا گیا ہے بھائی۔
ادھار کی بیع ادھار کے بدلے میں اس حدیث میں منع کیا گیا ہے بھائی. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بیع الکالی بالکالی, بھائی ادھار کے بدلے ادھار کی بیع سے منع فرمایا ہے. غیر ان نقود لا تتعین, مگر یہ کہ نقود وہ متعین نہیں ہوتے, الا بالقبض عندنا, مگر قبضے ہی کے ساتھ, عندنا ہمارے نزدیک. چلیے بس مولانا, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.